بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں شاہ زیب نقشبندی ملتان سے۔ جیسا کہ پتہ ہے کرونا وائرس دن پر دن بڑھتا جا رہا ہے، اس کی احتیاطی جو تدابیر ہیں وہ آپ اپنائیے، گھر میں رہیے اور ملن جلن سے پرہیز کریں، ماسک کا استعمال کریں، سینیٹائزر سے اپنے ہاتھ صاف کریں، ہر آدھے منٹ بعد ایک منٹ بعد ہینڈ واش کریں تسلی سے، تاکہ جراثیم کا خاتمہ ہو سکے۔ جتنا پرہیز کریں گے اتنی جلدی ہم اس بیماری سے دور رہیں گے۔